السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں ٹوپی سے متعلق، ٹوپی دیکھنے، ٹوپی پہننے وغیرہ سے متعلق 7 اہم خوابوں کی تعبیریں ہم بیان کر رہے ہیں۔ اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ اپنے کسی دوسرے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے آخر میں ہم اس کا طریقہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ آج کا پہلا خواب ہے ٹوپی پہننا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے ٹوپی پہن رکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو سرداری اور بزرگی ملے گی، انشاءاللہ اس کو سماج اور معاشرے میں لوگوں کے نزدیک خوب عزت حاصل ہوگی۔ دوسرا خواب ہے ٹوپی دیکھنا۔ کسی شخص نے ٹوپی پہنی نہیں صرف دیکھی ہے، تو یاد رکھیں ٹوپی دیکھنا بھی عزت اور ناموس کی علامت اور دلیل ہوتا ہے، انشاءاللہ خواب دیکھنے والے کی عزت اور سربلندی اور سرفرازی میں اللہ کی جانب سے اضافہ کیا جائے گا۔ تیسرا خواب ہے کالی ٹوپی دیکھنا۔ کسی شخص نے بلیک کلر کی کالی ٹوپی دیکھی ہے تو اس کا مطلب اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے اندر جاسوسی اور ٹوہ اور دوسروں کی خامیوں اور عیوب کو تلاش کرنے کی عادت پائی جاتی ہے، اس لیے اس سے لوگوں کو نقصان پہنچے گا۔ اگر خواب دیکھنے والے کے اندر حقیقت ہی میں یہ برائیاں پائی جاتی ہیں تو اس کو ان برائیوں سے باز آنا چاہیے۔ کسی کے عیب تلاش کرنا، ٹوہ میں لگا رہنا، جاسوسی کرنا، یہ دنیا آخرت دونوں اعتبار سے نقصان کی چیز ہے۔ چوتھا خواب ہے لوہے کی ٹوپی دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں لوہے کی ٹوپی دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو انشاءاللہ حکومت کی جانب سے تعاون اور مدد حاصل ہوگی۔ اور اسی طرح اس کی ایک دوسری تعبیر یہ بھی ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والے کے مرتبے اور عزت میں انشاءاللہ اضافہ ہوگا۔ پانچواں خواب ہے لمبی ٹوپی دیکھنا۔ جو نیتا لوگ ٹوپی اوڑھتے ہیں اس طریقے کی ٹوپی دیکھنا کیسا ہے؟ یاد رکھیں کہ اگر نیتا والی لمبی ٹوپی دیکھی ہے تو اس کی تعبیر اچھی نہیں ہے، بلکہ اس کی تعبیر اور مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ خواب دیکھنے والا مکار اور عیار ہے، لوگوں کے ساتھ دغا بازی اور دھوکہ بازی کرنے کی اس کی عادت ہے، تو یہ خواب اچھا نہیں ہوتا ہے۔ چھٹا خواب ہے سر سے ٹوپی گرتے دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کے سر پر ٹوپی تھی لیکن وہ گر گئی۔ یاد رکھیں اگر سر سے ٹوپی گرتے ہوئے کوئی دیکھے تو یہ کاروبار میں نقصان ہونے، اور اگر خواب دیکھنے والا نوکری کرتا ہے، ملازم ہے، جاب کرتا ہے، تو اس کی ملازمت کے ضائع ہونے یا نوکری کے ختم ہونے کی دلیل ہوتا ہے، یا اسی طرح اس کو کوئی بیماری اور مصیبت کی پریشانی بھی پیش آ سکتی ہے، یہ اس کی تعبیر ہے۔ ساتواں خواب ہے لکڑی کی ٹوپی دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں لکڑی کی ٹوپی دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا لوگوں میں خود اپنے آپ کو ذلیل کرے گا، یعنی ایسے کام کرے گا جس کی وجہ سے لوگوں میں اس کو ذلت اور خوارگی اٹھانی پڑے گی، بد زبانی کرے گا لوگوں کے ساتھ، بد سلوکی کرے گا جس کی وجہ سے لوگ اس کے اوپر تھو تھو کریں گے۔ تو دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں ٹوپی سے متعلق 7 اہم خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں سے شیئر کیجئے۔ اگر آپ ان خوابوں کے علاوہ کسی دوسرے خواب کی تعبیر ہم سے جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں اپنا خواب لکھیں، اور خواب لکھتے ہوئے یہ بتائیں خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارہ ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارے کی نیت تو نہیں تھی، رات میں، یا اسی طرح جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، اور نام کیا ہے، کہاں سے آپ ہیں، یہ پوری ڈیٹیل ہمیں اپنے بارے میں بتائیں۔ انشاءاللہ پھر جمعے کی ویڈیو میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔